نحمده ونسلّي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون صدق الله العظيم وإذ نجيناكم اور زَمَانًا زمانہ یاد کرو کہ جب ہم نے اے چونکہ قرآن مجید جب نازل ہوا تو خطاب مدینہ منورہ میں یہاں اس مقام پر یہودیوں کو خطاب کیا اور فرمایا کہ مدینہ کے یہودیوں اس وقت کو یاد کرو نجیناکم جب ہم نے نجات دی تمہارے آبا و اجداد کو من آل فرعون فرعون والوں سے یسومونکم سوء العذاب جو ہر وقت اس فکر میں لگے رہتا تھا سو العذاب کے تمہیں تکلیف پہنچے یذبحون دب اکم تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا وہ یستاون نسا اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو وفیزہ علی اور اس واقعے میں بلا ان امتحان تھا مر ربکم تمہارے رب کی طرف سے عظیم بڑا وَإِذْ فَرَقْنَا اور یاد کرو اے یہود و نصارہ کہ جب ہم نے پھاڑ دیا تمہارے لیے البحرہ بحر قلزم کو ف اور ہم نے تمہیں نجات دی وہ اغرق نہ اور فرعونیوں کو ہم نے غرب کیا وَأَنْتُمْ ان اس حال میں کہ تم ان کو دیکھ رہے تھے اس رقو میں یا بنی اسرائیل کرون نعمتی علیکم میں اللہ تبارک و تعالی تفصیلاً یہود پر بالخصوص جو انعامات کیے ان انعامات کو اللہ رب العزت تفصیلی طور پر بیان فرمارے اور جو خطاب ہے وہ مدینہ کے یہودیوں کا کہ اے یہود و نصارہ آج تم ہو تو تم اپنے آباؤ اجداد اور اپنی تاریخ کو یاد کرو کہ اللہ تبارک و تعالی نے تم پر کتنے انعامات کی پہلا انعام اللہ نے تم پر یہ کیا کہ نبی علیہ السلام کی پیدائش اور بعصد سے پہلے تمہیں سارے عالم پر فضیلت عطا کی فول تو کم آلمی سارے لوگوں پر تمہیں فضیلت دی اور دوسرا انعام یہ کیا کہ تم چالیس سال سے بلکہ اس سے بھی چار سو سال سے تم فیراؤنیوں کے غلام تھے اور وہ تمہیں طرح طرح سے تکلیفیں دیتا تھا ہم نے تمہیں ان سے نجات اور تیسرا انعام کہ ہم نے تمہارے لیے بیٹھے ہوئے بہر قلزم کو روک دیا اور تمہارے لیے راستے بنا دیا تو اللہ تبارک و تعالی ان انعامات کو تفصیل کے ساتھ بیان فرما دیں اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں آل فرعون فرعون کے متعلقین سے ہم نے تم نے نجات دی وہ ہر وقت اس بات میں لگا رہتا تھا یا ان کی ٹیم کہ تمہیں کسی نہ کسی طرح سے تمہیں ستائے پھر ایک عرصہ دراز تمہیں ستاتے ستاتے فرام نے خواب دیکھا خواب یہ دیکھ رہا ہے کہ بیت المقدس سے ایک آگ نکلی اور اس نے سارے مصر کا احاطہ کر لیا اور مصر میں بھی وہ صرف فرعونیوں کے گھر میں داخل ہوئی اور ان کو جلا کر راک کر دیا اور بنی اسرائیل والے والوں میں سے کسی کے گھر کو نہیں جلائے فرعون خواب دیکھنے کے بعد بڑا پریشان ہوا اور انہوں نے نجومیوں سے اپنے خواب کا ذکر کیا اور خواب کی تعبیر پوچھی تو ان نجومیوں نے بتلایا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کو اور تمہارے لوگوں کو تباہ کر دے اب فراؤن نے اپنے دباغ کے اعتبار سے انا ربکم الاعلا کے اعلان والے فراؤن یہ مصر کے بادشاہ کا لقب فراؤن تھا اس زمانے میں جو یہ فراؤن تھا اس کا نام وریت اس نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی لڑکا پیدا اسے ذبر کر دو اور ان کی لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دو اب بنی اسرائیل میں جو لڑکا پیدا ہوتا وہ اسے ذبر کر دیتے اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑتے اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑنا یہ کوئی رحم کی وجہ سے نہیں یہ بھی سزا کے لیے کہ غیرت مند لوگ اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ بیٹوں کا قتل اور بیٹیوں کو زندہ چھوڑ دینا یہ کس کام کے لیے؟ اور بیٹیوں کو اس لیے بھی زندہ چھوڑا اپنے کام کے لیے کہ چونکہ بنی اسرائیل والے ایک زمانے سے ان کے نیچے پس رہے تھے اور یہ ان سے مشکل اور کم تر کام جتنے بھی تھے بنی اسرائیلوں سے کرواتے تھے اور وجہ یہ تھی کہ بنی اسرائیل مصر میں غیر ملکی تھے چونکہ یہ بنی اسرائیل تو یعقوب علیہ السلام والسلام کے بیٹے یوسف علیہ السلام والسلام مصر میں آ کے بکے اور مصر کے بادشاہ بن گئے ورنہ تو یہ کنان کے تھے تو یوسف علیہ السلام والسلام نے اپنے والد اور اپنے بھائیوں کو مصر میں بلایا اور مصر میں یوں بنی اسرائیل آباد ہو گئے تو مصریوں کو یہ بات بڑی کھٹکتی تھی کہ یہ غیر ملکی اس لیے جب مصریوں کا تسلط ہوا تو انہوں نے بنی اسرائیل پر ظلم شروع کر دیا تو اب جب وہ لڑکے قتل ہونے لگ گئے اب لڑکیاں زندہ ہیں تاکہ لڑکیوں سے اپنی خدمت لیں گے پھر کچھ لوگوں نے جا کر شکایت کی کہ اگر سارے مرد بنی اسرائیل کے جو پہلے والے ہیں وہ بوڑھے ہو رہے ہیں اور نیا بچہ قتل ہو رہا ہے تو آئندہ کچھ سالوں میں ہمارے مشکل اور کمتر کام کرنے کے لیے کوئی مرد نہیں ہو لہذا <تصفح> نظر ثانی کیجیے فیراؤن نے کہا کہ بھائی ایسا کریں کہ ایک سال والوں کو قتل کریں اور دوسرے سال والوں کو زندہ رکھو چنانچہ جس سال زندہ چھوڑنے کی بات تھی اللہ تبارک نے اس سال ہارون علیہ السلام والسلام کو پیدا کیا اور جس سال قتل کرنا تھا اس سال میں اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا اب اللہ چاہتے تو دونوں کو اس سال میں پیدا کرتے کہ جس سال قتل نہیں ہو رہے تھے تو اس میں اللہ کی طاقت کا پتہ نہیں چلتا فرعون اور فرعون ہی کہتے کہ اس سال ہم نے زندہ چھوڑا اس لیے بچ گئے اللہ نے اپنی کامل قدرت کو ان کے زمانے میں ظہور کرنا تھا کہ اللہ اپنی طاقت دکھانا چاہتے تھے کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام والسلام کو اس سال میں پیدا کیا کہ جس سال بچے قتل ہو چنانچہ موسیٰ علیہ السلام والسلام کا اس زمانے میں پیدا ہونا ہی ان کی موت کا سامان پھر ماں کا ان کو بکس میں بند کرنا موت کا دوسرا سبب پھر پانی میں بہا دینا موت کا تیسرا سبب پھر فراؤن کے ایلچیوں کا اس بکس کو اپنے قبضے میں لینا اور بچے کو دیکھنا اور فراؤن کے سامنے پیش کرنا یہ موت کا چوتھا سبب اللہ نے ان سارے اسباب کے بیچ میں موسالی سلاۃ وسلام کو زندہ رکھا اور فرعون سے اس کی پرورش کرے میرے بھائی دوستوں بزرگ آج ہمارا یقین کمزور ہو چکا وغیرہ ہم جتنے اس دنیا میں آباد ہیں ہم اپنی تنخواہوں پر نہیں پل رہے اپنے کاروبار پر نہیں پل رہے تنخواہ میں ایک پردہ ملتی ہے اور اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے اگر کسی کو پانچ دن آغ خان میں بیج دیا تو وہ دنخواہ کہاں چلی جائے گی <تصح> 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 کہ اللہ آج بھی پورے و جلال اور پوری طاقت کے ساتھ ساری کائنات کو اللہ پال رہے خیر موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے پھر موسیٰ علیہ والسلام کے ذریعے اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو نجات دی اللہ ہیں اس واقعے میں وفی ذالکم بلا ان اس واقعے میں تمہارا امتحان ہے یہ بلا ان کا لفظ امتحان کے لیے بھی آتا ہے مصیبت کے لیے بھی آتا ہے اور نعمت کے لیے بھی آتا ہے مفسرین فرماتے ہیں کہ وفی ذالکم تمہارے لیے اس واقعے میں امتحان ہے ذالکم یہ اس میں اشارہ ہے اگر اس میں اشارہ یذبحون بہن کہ وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اگر اس کا اشارہ اس طرف ہے کہ اس واقعے میں کہ یہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اگر اشارہ ذبح کی طرف لیا جائے تو بلا ان کا معنی ہے مصیبت مطلب کیا ہوگا کہ اس واقعے میں تمہارے رب کی طرف سے تم پر بڑی مصیبت اور اگر ذالکم سے اشارہ اگر ہم نے تمہیں نجات دی تو یہ نجات دینے والی جو صورت ہے اگر ذالکم کا اشارہ اس طرف ہے تو اس وقت یہ بلا ان کا معنی ہے نعمت کہ اس واقعے میں جو ہم نے تمہیں نجات دی اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے تم اور مفسرین فرماتے ہیں کہ اگر ان دونوں کا مجموعہ لیا جائے تو اس کا معنی ہے امتحان اب امتحان کیسا ہوگا بھائی کہ انسان جب مصیبت میں ہوتا ہے تو مصیبت میں صبر کا امتحان ہوتا ہے مصیبت میں کس کا امتحان ہوتا ہے صبر کا اور انسان پر جب نعمت کی جائے تو نعمت میں شکر کا امتحان وَفِي ذَلِكُمْ بلا ان لہذا اس لفظ سے مجھے اور آپ کو سبق یہ مل رہا ہے کہ جب ہم پر کوئی اللہ کی طرف سے مصیبت پریشانی بیماری آ جائے تو سمجھ لیں کہ یہ ہمارے صبر کا امتحان ہے لہذا ہوش ہوا سے صبر سے کام اور اگر اللہ کے انعبات ہماری طرف متوجہ ہیں دین کے یا دنیا کے پانچ وقت پابندی سے نماز پڑھنا یہ دینی نعمت صحت مند تندرست ہونا جسمانی نعمت ہے مال و زر کا وافر ہونا دنیاوی نعمت ہے اگر اللہ نے انعامات ہم پر کیے دینی ہو یا دنیاوی تو سمجھ لیں کہ اس میں ہمارے شکر کا امتحان ہے تو بہت ہوش آواز سے اللہ کے شکر کے اندر لگے لینا کیونکہ لئن شکرتم شکر ولئن کفرتم ان کفر لشدید اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ انعامات کو بڑھائے گا اور ناشکری کرو گے تو دیے ہوئے انعامات بھی اللہ چھین لے گا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو انعامات پر شکریہ ادا کرنے کی توفیقہ طافر اور اگر بالفرض اللہ کی طرف سے کوئی پریشانی بیماری آ جائے تو اللہ صبر کی توفیق اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی تیسرے انعام کا تذکرہ فرمانے وہ عید فرق نابی کم البہ کہ اللہ رب العزت نے تمہارے لیے بحر قلزم کو پھاڑا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا جب موسیٰ علیہ السلام اور فراؤن کا آمنا سامنا ہوا اور مناظرہ ہوا اس میں جتنے جادوگر سامنے آئے تھے وہ سب کے سب انہوں نے ہار تسلیم کی اور ہار تسلیم کے بعد کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو اب جب کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے تو اب فراؤن نے اپنی شکست جب دیکھی تو انہوں نے بنی اسرائیل پر ظلم بڑھا دیا جب ظلم بڑھا دیے تو اب اللہ تبارک کی طرف سے حکم آیا کہ موسیٰ و رات بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے موسیٰ علی علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے جب نکلے و رات سفر کیا تو صبح جب ہونے لگی قریب تھی تو بحر قلزم تک پہنچ گئے اب آگے دریائے مصر ہے فیراؤنیوں کو جب پتا چلا تو وہ آپ نے لشکر کے ساتھ پیچھے آ بنی اسرائیلی تو بڑے سخت مزاج تھے اور نے کہا یہ موسیٰ اب تو ہم پھنس گئے آگے دریا ہے اور پیچھے پھراؤں ہے آگے جاتے ہیں تو دریا ہے پیچھے پھراؤں ہے مشا علیہ سلاۃ والسلام نے بڑا ایمانی جملہ ایمان سے لبریس جملہ کہ ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے انمائی ربی میرے رب میرے ساتھ ہے سیہ دین وہ ہمارے لیے راستہ نکالے وہی ذریعے اللہ تبارک وطالیہ نے مسالی والسلام کو حکم دیا کہ دریا پر اپنی آشا مارے اب جب آشا ماری تو دریا پھٹا اور اس سے بارہ راستے نکلے اور ایسے پانی کو اللہ نے روکا کہ وہ پہانی پہاڑ کی شکل اختیار اب بارہ قبیلے تھے بارہ راستے اور اتنی اتنی پہاڑ کی دیواریں ایسی بن گئی کہ ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو اوپر سے دیکھ سکے اور باتیں کرتے کرتے جا رہے ہیں سارے بنی اسرائیل جب سمندر کے نصف سے آگے نکل گئے تو اب فرعون کو ایک مرتبہ پھر فرعونیت جا گی وہ کہنے لگا دیکھو اس دریا نے میرے ڈر کی وجہ سے راستے چھوڑ حالانکہ ان لوگ جب انسان غلامی میں زندگی بسر کرتے ہے اس کا دل و دماغ عقل و فہم موف ہو جاتا ہے سمجھ کچھ نہیں آتی کوئی پوچھنے والا ہوتا تو اس سے پوچھتا کہ اگر تیرے ڈر کی وجہ سے دریا نے راستے چھوڑے ہیں تو تیرے ڈر کی وجہ سے تو یہ راستے بننا ہی نہیں چاہیے تھے کہ بنی اسرائیل راستہ پار کر رہے ہیں سمندر پار کر رہے بنی اسرائیل باہر نکل گئے اور فراؤن اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ جب سمندر کے بیچ پہنچا اللہ تبارک و تعالی نے پانی کو حکم دے دیا کہ رواد اب فراؤن اور اس کا سارا لاؤ لشکر اللہ نے سے کوئی طاقت نہیں چھینی پوری طاقت سمیت اللہ رب العزت نے فرعون کو غرق کیا جب غرق ہو رہا تھا اس وقت کہنے لگا کہ اب, اب میں ایمان لیا ہوں موسا اور اس کے رب اللہ تبارک و تعالی موت کا جب وقت شروع ہو جائے اور نظر شروع ہو جائے اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی اللہ نے فرمایا آل آن وقد عصیت تھا آل آن وقت آسائی ابھی تمہیں یاد ہے یہ بات پہلے تو انکار اور نافرمانی میں تھے امین نے مٹی اس کے منہ میں ڈال دی و انتم تنظرون اس آیت کریمہ میں اس نعمت کو ذکر کیا کہ دریاز نے راستے چھوڑے اے بام مدینہ منورہ کے یہودیوں سے کہا جا رہے کہ تمہارے آبام و اجداد کو اللہ نے سمندر سے راستہ دیا تم اس بات کو یاد کرو اور تمہاری کتابوں میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نشانیاں ہیں اور ان کی کتاب پر ایمان لانے کا جو حکم ہے اس پر عمل پیرا ہو جاؤ تم پر تو اللہ نے بڑے انعامات کی اور انعامات میں ایک بڑی نعمت یہ کہ جب دشمن طاقتور ہو اور وہ کمزوروں کے سامنے ہلاک ہو رہا ہو یا زلیل اور رسوا ہو رہا ہو تو یہ منظر بڑا خوبصورت ہے اللہ فرما رہے کہ اے اے یہود و نصارہ اے یہودیوں فرمارے ہم نے تمہیں سمندر سے نکال دیا فرعون اور فرعونیوں کو ہم نے غرق کر دیا وَأَنْتُمْ تَنْذُرُونَ اس حال میں کہ تم اسے دیکھ رہے تھے اور جن کو نظر نہیں پڑی تو انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ فراؤن گھر کو گیا کیونکہ چار سو سال سے غلامی چل رہی تھی اور فراونیت اپنے عروج پر تھی اور انا ربک الاعلا کے ذریعے اس نے سارے لوگوں کو اپنا محکوم اور بنایا ہوا تھا اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا دوسرے مقام پر الیوم کا بھی بدن ہم تمہارے بدن کو آج کے دن محفوظ کریں گے بچائیں گے اور وہ عبرت کے لیے بچائیں گے کہ لوگ تمہیں دیکھ کر عبرت حاصل کر کہ انا ربکم کو اور پورے مصر پر جس کے توتیہ بولتا تھا اور جس کا جاہو جلال چلتا تھا اللہ نے کیسے اسے غرق کر دیا گرامی قدر سامعین یہ جو واقعات قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں یہ کوئی تاریخی محض قصے کہانیاں نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر یہ احسان کیا کہ اس امت کو گزشتہ امم کے واقعات کو کھول کر بیان کیا کہ وقت کے نبی کی بات ماننے والوں پر اللہ نے انعامات کیسے کیے اور وقت کے نبی کی نافرمانی کرنے والوں پر اللہ نے سزائیں کیسے مسلط کی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دین کی جو بات سنیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش چنانچہ یہ واقعات سن کر ایک طرف اللہ کے مرتبے اور مقام اور قدرت اور طاقت سامنے دکھتی ہے اور نظر آتی ہے اور سماعت ہو کے نظر ہوتی ہے اور دوسری طرف اللہ تبارک تعالی نے جن انعامات کا تذکرہ کیا ان میں سے بہت ساری نعمتیں اللہ نے ہم پر بھی کیوں چنانچہ اللہ کے انعامات کو سامنے رکھتے ہوئے پانچ وقت پابندی کے ساتھ نماز پڑھنا جھوٹ سے بچنا غیبت گالم گلوچ سے بچنا تکبر غرور سے بچنا ریاکاری سے بچنا اور سو فیصد اخلاص کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہونا یہ بنیادی طور پر ہر مسلمان سے شریعت میں مطلوب ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان دروس کو سن کر سمجھ کر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين